اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج ہمیں قبلہ کنز العلماء حضرت علامہ مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ الحمدللہ خانقاہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ ڈیرہ احمدی شریف سے اس کی نقابت میں بندہ ناچیز آج قبلہ کنز العلماء کی خدمت میں حاضر ہوا، اور الحمدللہ میرے ساتھ پیر طریقت راہب شریعت میاں محمد یوسف صاحب اور پیر طریقت راہب شریعت صاحبزادہ محمد علی صاحب، استاد و علماء مفتی علامہ محمد اسلم حضری صاحب، استاد و علماء قبلہ مفتی احمد ارشاد احمد حقانی صاحب، علامہ صوفی خالد محمود صاحب اور دیگر احباب بھی ساتھ حاضر خدمت ہوئے ڈاکٹر صاحب کی بارگاہ میں۔ الحمدللہ آج یہ ڈاکٹر صاحب کو دیکھ کر خوشی بھی حاصل ہوئی ہے، اور یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ عز و جل نے قبلہ کنز العلماء کو اس پر استقامت عطا فرمائی، اور یہ آج کوئی نیا نظریہ یا نئی بات نہیں، اور یہ دیکھ کر بڑی اطمینان بھی حاصل ہوا۔ میرے ابا جی کے نانا جی حضور حضرت علامہ شمس الدین عطاروی حنفی مجددی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے بھی اپنی کتاب یہ فساد البیان کے اندر اسی مسئلہ کو اسی طرح تحریر فرمایا جس طرح قبلہ کنز العلماء نے اس کو بیان فرمایا۔ دعا گو ہیں کہ اللہ عز و جل آپ کو مزید حق پر استقامت اور ہمیں بھی حق کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ اور آج اس کے ساتھ قبلہ مفتی کنز العلماء ڈاکٹر محمد عابد جلالی صاحب، ان کی تعزیت کے لیے قبلہ کنز العلماء کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، دعا گئے ہوئے ہیں اللہ عز و جل ان کے بلندی درجات فرمائے، آمین۔ بجاہ نبی اللہ الحمد للہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد و بارک وسلم، فی الحیین و میتین و شاہدین و غائبین و صغیرین و کبیرین و زکائین و انسانا، اللہم ان احییت منا فحی الاسلام و ان توفیت منا فتوفی الایمان، اللہم اغفر لامت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و صلی اللہ تعالی علی خیر خلق امتی و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔